अस्सलामुअलैकुम, एक्सप्रेस न्यूज के साथ मैं हूं महरीन जमील और मैं हूं सादिया जफर। न्यूज हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करते हैं। बिजली का फी यूनिट 7 रुपए 50 पैसे तक महंगा। नेपरा ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे की हुकूमती दरख्वास्त मंजूर कर ली। 100 यूनिट वाले घरेलू सार्फिन के लिए बिजली 3 रुपए फी यूनिट महंगी। 102 यूनिट वाले सार्फिन के लिए कीमत में 4 रुपए इजाफा। इसके अलावा 201 से 300 यूनिट वाले सार्फिन के लिए बिजली 5 रुपए महंगी। 301 यूनिट से 400 यूनिट तक 6 रुपए 50 पैसे फी यूनिट तक बिजली को महंगी कर दिया गया। 400 से 700 यूनिट वाले सार्फिन के लिए 7 रुपए 50 पैसे फी यूनिट इजाफा। महाना 200 यूनिट तक के सार्फिन के लिए कीमत में इजाफा नहीं किया गया। इजाफे का इतलाक 1 जुलाई से होगा। बिजली का फी यूनिट 7 रुपए 50 पैसे तक महंगा कर दिया गया। नेपरा ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे की हुकूमती दरख्वास्त को मंजूर किया। 100 यूनिट वाले घरेलू सार्फिन के लिए बिजली 3 रुपए फी यूनिट महंगी। 101 यूनिट से ऊपर के लिए कीमत में 4 रुपए का इजाफा किया गया। 201 से 300 यूनिट वाले सार्फिन के लिए बिजली 5 रुपए महंगी। 301 यूनिट से 400 यूनिट तक 6 रुपए 50 पैसे फी यूनिट तक बिजली महंगी होगी। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2023 के मुसव्वदे की तफसीलात सामने आ गई। निगरान हुकूमत को मजीद बाइख्तियार बनाने का फैसला कर लिया गया। तरमीम से निगरान हुकूमत आलमी इदारों और हुकूमतों से मुआहदे कर सकेगी, जबकि मईशत के मफाद में अहम फैसलों का इख्तियार हासिल होगा। तफसील बता रहे हैं वकास अहमद। इंतखाबी इस्लाहात बारे इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल का मुसव्वदा मंजर आम पर आ गया। निगरान हुकूमत को मजीद बाख्तियार बनाने का फैसला। इलेक्शन एक्ट की शिक 230 में तरमीम से निगरान हुकूमत आलमी इदारों और हुकूमतों से मुआहदे कर सकेगी। मईशत के मफाद में अहम फैसलों का इख्तियार भी हासिल होगा। इलेक्शन एक्ट में 54 तरामीम शामिल की गई हैं। मुसव्वदे के मुताबिक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आएगी, ना ही इंटरनेट वोटिंग की सहूलत मिलेगी। प्रिजाइडिंग ऑफिसर नतीजा फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन और रिटर्निंग ऑफिसर को भेजने का पाबंद होगा। प्रिजाइडिंग ऑफिसर हतमी नतीजे की तस्वीर बनाकर रिटर्निंग ऑफिसर और इलेक्शन कमीशन को भेजेगा। इंटरनेट की सहूलत न होने की सूरत में असल नतीजा फिजिकली पहुंचाने का पाबंद होगा। प्रिजाइडिंग ऑफिसर इलेक्शन की रात 2 बजे तक नताइज देने का पाबंद होगा। ताखीर की सूरत में ठोस वजह बतानी होगी। प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास इलेक्शन नताइज के लिए अगले दिन सुबह 10 बजे की डेडलाइन होगी। तरमीम के तहत इलेक्शन कमीशन पोलिंग से 1 रोज पहले शिकायत निपटाने का पाबंद होगा। पोलिंग डे से 5 रोज पहले पोलिंग स्टेशन तब्दील नहीं किया जा सकेगा। हल्का बंदियां रजिस्टर वोटर्स की मसावी तादाद की बुनियाद पर की जाएंगी। हल्का बंदियों का अमल इंतखाबी शेड्यूल के ऐलान के 4 माह पहले मुकम्मल होगा। हल्का बंदियों के खिलाफ शिकायत 30 रोज में की जा सकेगी। उम्मीदवार ठोस वजूहात पर पोलिंग स्टेशन के क़याम पर एतराज़ कर सकेगा। हतमी नताइज के 3 रोज के अंदर सियासी जमातें मखसूस नशिस्तों की हतमी तरजीही फहरिस्त फराहम करेंगी। कौमी असम्बली की नशिस्त के लिए इंतखाबी मुहिम पर 40 लाख से 1 करोड़ तक, जबकि सूबाई नशिस्त के लिए 20 से 40 लाख रुपए तक खर्च किए जा सकेंगे। मुजव्वज़ा तरमीम के तहत गफलत पर प्रिजाइडिंग और रिटर्निंग ऑफिसर के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की जाएगी। ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी का फैसला 15 के बजाय 7 रोज में किया जाएगा। वकास अहमद, एक्सप्रेस न्यूज, इस्लामाबाद। निगरान हुकूमत के इख्तियारात बढ़ाने की कोशिश नाकाम हो गई। अरकान पार्लियामेंट ने इलेक्शन एक्ट तरामीम की मंजूरी से इनकार कर दिया। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास की रुद्दात सुना रहे हैं वकास अहमद। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुकूमत और अपोजिशन एक बार फिर आमने सामने। इंतखाबी इस्लाहात में सेक्शन 230 में तरमीम पर अपोजिशन जमातों के साथ हुकूमती इत्तेहादी जमात JUI फे और पीपल्स पार्टी ने भी सवालात उठा दिए। हुकूमत ने निगरान सेटअप को मजीद अख्तियारात देने के लिए अरकान को इत्माद में लिए बगैर पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इलेक्शन एक्ट में मजीद तरामीम पेश कर दी, जिस पर इत्तेहादी और अपोजिशन अरकान बरहम हो गए और इत्माद में लिए बगैर तरमीम मंजूर करने से साफ इनकार कर दिया। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा साबिक चेयरमैन सेनेट रजा रब्बानी ने हुकूमती कानून को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। केयरटेकर गवर्नमेंट को मजीद इख्तियारात
اس ترمیم کے دینے کے تھرو مترادف ہوگا of putting the last nail in the coffin. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے تحت نگراں حکومت کو فوری نوعیت کے معاملات پر فیصلوں کا اختیار دیا گیا ہے. بائی لیٹرل اور انٹرنیشنل ایگریمنٹس میں ان میں ڈے ٹو ڈے کے ساتھ ساتھ جو ایسے ایکشنز اور ڈیسیجنز ہیں جو ان لائن ود دوز کانٹریکٹس ہیں وہ لے سکتے ہیں. سر اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ریاست کا نظام تو بند نہیں کر سکتے 3 ماہ کے لیے. یہ اختیار رہنا چاہیے. یہ پاکستان کی اکنامک لائف کے ذریعے ضروری ہے اور اس میں کسی کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے. تحریک انصاف کے سینیٹر علی ظفر نے کہا پارلیمنٹ کو مزید بے توقیر نہ کریں. اسپیکر قومی اسمبلی نے حکومتی اور اپوزیشن ارکان کے تحفظات پر الیکشن ایکٹ ترمیمی بل 2023 پر قانون سازی بدھ تک مؤخر کر دی، جبکہ قانون شہادت ترمیمی بل 2023، نشہ آور اشیاء سے متعلق ترمیمی بل 2023 اور پیٹرولیم ترمیمی بل 2023 منظور کر لیے. وقاص احمد، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد. وزیر دفاع خواجہ آصف نے پی ٹی اے خواتین ارکان کو کھنڈرات اور باقیات قرار دے دیا. قومی اسمبلی کے مشترکہ اجلاس میں وزیر دفاع خواجہ آصف کی تحریک انصاف کی خواتین ارکان پر تنقید. کہا آج وہ شخص اپنے ورکر سامنے لا کر خود چوہوں کی طرح چھپ رہا ہے. خواجہ آصف کی تقریر پر پی ٹی اے خواتین سینیٹرز کا شور شرابہ. تحریک انصاف کے ارکان اپنی نشستوں پر کھڑے ہو گئے. حکومت کے خلاف نعرے بازی بھی کی. وزیر دفاع خواجہ آصف نے پی ٹی اے خواتین ارکان کو کھنڈرات اور باقیات قرار دے دیا. وزیر اعظم نے ڈیرہ اسماعیل خان میں ترقیاتی منصوبے. یہ انگلی اٹھانے والے جو ہاتھ ہیں، یا اس وقت ان کا ضمیر کدھر تھا، یا اس وقت ان کو شرم یا نہ آئی جب اس شخص نے اور ساتھ ہی ڈسولوشن بھی اسمبلی کی اسی سانس میں. دیکھیں میں نے کوئی بات کی تو پھر یہ خواتین بن جائیں گی. آج اس کو عدالتوں میں پیش ہونے کی جرت نہیں ہے. اپنے ورکروں کو قید کروا کے خود چوہے کی طرح چھپتا پھرتا ہے اور یہ لوگ اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. یہ باقیات رہ گئی ہیں اس شخص کی جس نے چیف آف سٹاف کو اپنا باپ کہا تھا. جناب اسپیکر یہ کھنڈرات ہیں ان کے، یہ ان کا کوڑا کرکٹ باقی رہ گیا ہوا ہے which has to be cleaned. وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے ریاست کو بچانے کے فیصلے پر ڈٹے ہوئے ہیں. ملک کا گردشی قرضہ 2300 ارب روپے ہے. اس میں غریب کا کوئی قصور نہیں بلکہ میری حکومت سمیت تمام حکومتوں اور اشرافیہ کا قصور ہے. وزیر اعظم نے ڈیرہ اسماعیل خان میں ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا. تقریب سے خطاب میں شہباز شریف نے جہاں حکومت کو درپیش چیلنجز کا ذکر کیا وہیں اپنی کارکردگی بھی بتائی. تاریخ کے مشکل ترین چیلنجز ہمیں ورثے میں ملے وہ آپ جانتے ہیں، اور جس کو کہتے ہیں کہ سر مڑاتے اولے پڑے، تو مجھے احساس تھا کہ حالات بہت مشکل ہیں، لیکن اس کا اندازہ نہیں تھا کہ حالات حد درجہ تباہ کن ہیں. 24 کروڑ عوام کے اوپر، مجھ ناچیز کے اوپر، میرے زوما کے اوپر اللہ تعالیٰ کا اس سے بڑا اور کیا فضل اور کرم ہو سکتا ہے کہ ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے. وزیر اعظم شہباز شریف نے چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی کڑی تنقید کا نشانہ بنایا. IMF سے معاہدہ کرنے کے لیے تمام پاپڑ پیلنے پڑے، اس کے باوجود کہ عمران نیازی کی انتشار پسندی اور ملک دشمنی نے پاکستان کے اندر کاروبار اور سرمایہ کاری کو تقریباً جامد کر دیا تھا. وزیر اعظم شہباز شریف نے اسلام آباد میں آزاد پیشہ ورانہ سرمایہ کاری اور قومی اختراعی ایوارڈز کے اجراء کی تقریب میں شرکت کی اور مختلف اسٹالز کا دورہ بھی کیا. گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس اور ایم کیو ایم پاکستان کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے. سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے ایم کیو ایم کی امیدوار رانا انصار نقوی کی حمایت کا اعلان کر دیا گیا. تفصیل بتا رہے ہیں کے ایم عباسی. گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس اور ایم کیو ایم پاکستان نے ایکا کر لیا. ایم کیو ایم کی رانا انصار سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہوں گی. جی ڈی اے نے بھی ان کی حمایت کا اعلان کر دیا. پریس کانفرنس سے پہلے ڈاکٹر فاروق ستار، مصطفیٰ کمال، خواجہ اظہار اور رانا انصار پر مشتمل وفد
फंक्शनल लीक हाउस पहुंचा, जहां निगरां हुकूमत के क़याम और अपोजिशन लीडर के तकर्रुर समेत दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आज हम लोगों ने ये फैसला किया है, हमारी आला क़यादत की तरफ से ये फैसला आया है कि हमने ये फैसला किया कि हम MQM की जो नॉमिनेटेड अपोजिशन लीडर है, हमारे बेगम साहबा, राणा साहबा, हम उनको सपोर्ट कर रहे हैं। उधर MQM के सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफा कमाल ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि आज की बैठक सिंध के लोगों के लिए उम्मीद की किरण है। इसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ये है कि सिंध में 15 सालों से जारी इस पीपल्स पार्टी के हुक्मरानी के जुल्म को खत्म करना और यहाँ पर अवाम को एक नया ऑप्शन देना। सिंध असेंबली में PTI के हलीम आदिल शेख ताहाल अपोजिशन लीडर हैं, ताहम उन समेत तहरीक इंसाफ के तमाम अरकान मुसलसल गैर हाजिर हैं, जबकि MQM ने अपोजिशन लीडर की बाज़ाब्ता तब्दीली के लिए स्पीकर सिंध असेंबली को दरख्वास्त दे रखी है। दूसरी जानिब अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख ने वज़ीर आला सिंध को खत लिखकर वाज़ह कर दिया है कि मैं किसी भी वक्त दस्तयाब हूँ, अगर गैर कानूनी तरीका इख्तियार किया गया तो अदालत जाएंगे। KM अब्बासी, एक्सप्रेस न्यूज़, कराची। JUIFA के रहनुमा हाफिज हमदुल्ला कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान सदर बन सकते हैं। वफाक में पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आएगी तो सदर फजलुर रहमान होंगे। वो एक्सप्रेस न्यूज के प्रोग्राम #सियासत में बात कर रहे थे। आज़ा मौलाना साहब जब जमहूरियत पे भी यकीन रखता है, आइन पे भी यकीन रखता है, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी के लिए भी लड़ता है, उनकी जमहूरियत के लिए एक जद्दोजहद है हर डिक्टेटर के खिलाफ, वो अयूब हो, वो यहिया हो, वो जिया हो, वो मुशर्रफ हो और खामोश माशाअल्लाह हो। देखिए गुज़िश्ता 4 साल तो आप मुझे बताएं वो सदर नहीं बन सकता मौलाना साहब? बिल्कुल मौलाना सदर बन सकता है। वहाँ वफाक में PP की हुकूमत आएगी या PMLN की, इंशाअल्लाह सदर पाकिस्तान मौलाना फजलुर रहमान साहब होंगे। वेलकम बैक। पाकिस्तानी लड़के की मोहब्बत में गिरफ्तार भारतीय लड़की अंजू ने इस्लाम कबूल करके कोर्ट मैरिज कर ली। दीरबाला में अंजू ने सरसब्ज वादियों के खूबसूरत मनासिर और मौसम का खूब लुत्फ उठाया। मजीद बता रहे हैं अहमदुल हक मलीसी। प्यार ने फासले मिटा दिए। 35 साला अंजू ने इस्लाम कबूल करके नया नाम फातिमा रख लिया। फेसबुक पर दोस्ती के बाद भारत से दीरबाला आने वाली अंजू ने नसरुल्लाह नामी नौजवान से कोर्ट मैरिज कर ली। मैं यहाँ पे लीगल तरीके से आई हूँ और मैं अपनी प्लानिंग से आई हूँ। ये कोई 2 दिन की बात नहीं है कि मैं अचानक से आ गई हूँ और मैं यहाँ पे सेफ हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे मैं आई थी और वैसे मेरे जाने का प्रोसेस है और मैं वापस भी आ रही हूँ। मैं अभी राजस्थान की रिहायशी अंजू 3 दिन पहले नई दिल्ली से वाघा बॉर्डर के रास्ते पाकिस्तान पहुंची थी। उसके पास वैलिड पासपोर्ट है, वैलिड 1 महीने के लिए उसके पास वीजा है और अपर दीर में, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट अपर दीर में रिहाइश के लिए उसके पास 1 महीने की NOC है। फातिमा का वीजा 21 अगस्त को खत्म हो जाएगा, जिसके बाद वो वापस भारत लौट जाएगी। अहमदुल हक, एक्सप्रेस न्यूज, दीरबाला। कराची में गुलशन हदीद में ज्यादा से ज्यादा 23 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मरकजी शाहराहों से पानी की निकासी कर दी गई, मगर बल्दिया टाउन और मलीर में पानी और कीचड़ जमा होने से लोगों को मुश्किलात का सामना है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। शहर कायद में काली घटाओं के ढेरे बरकरार, कहीं हुई तेज बारिश, कहीं पड़ी फुहार। अब्र रहमत बरसने से मौसम हो गया खुशगवार। बल्दिया टाउन, मलीर और बहुत से मोहल्लों से कीचड़ के बायस राहगीरों का गुजरना दुश्वार। दूसरे दिन सुबह के वक्त कुछ इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी रहा। सबसे ज्यादा गुलशन हदीद में 23 मिलीमीटर, सरजानी टाउन में 14 और शार फैसल पर 4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। इन लोगों ने कोई इंतजाम नहीं किया। जब बारिश हुई नाले भर गए, उस नाले जो स्टेम पे इन्होंने काम शुरू कर दिया, खुदाइयाँ शुरू कर दी, आवाम को परेशान कर दिया, रास्ते बंद कर दिए। सरजानी टाउन, न्यू कराची और दीगर चंद इलाकों में गली मोहल्लों में भी कीचड़ और बरसाती पानी मसाइल पैदा कर रहा है। टूटी फूटी रोडें हैं और कीचड़ हुई जगह जगह, रोड चलने फिरने मुश्किल पड़ी, बाइक चलाने मुश्किल पड़ रही है। सफाई होनी चाहिए सड़कों पे, बहुत ज्यादा गंदगी फैली हुई है सड़कों पे। उधर मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने जिला वस्ती में कलंदरी चौक का दौरा करके स्टॉर्म वाटर ड्रेन तामीर का जायजा लिया। उनका कहना था शादमान डबल नाले में रुकावट के बगैर बहाव जारी है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है आज रात में गरज चमक के साथ बाज इलाकों में बारिश हो सकती है, जबकि 26 और 27 जुलाई को हल्की बारिश का इम्कान है। आयशा खान के साथ आफ्ताब खान, एक्सप्रेस न्यूज, कराची।
بارش اور سیلاب نے خیبر پختونخوا، بلوچستان اور دیگر علاقوں میں تباہی مچا دی۔ متاثرہ علاقوں میں پی ڈی ایم اے اور دیگر امدادی ٹیمیں مصروف عمل ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب میں بارشوں کا حالیہ سپیل 30 جولائی تک جاری رہ سکتا ہے۔ ملک بھر میں بارشوں کا سلسلہ جاری، سیلاب، لینڈ سلائیڈنگ اور برساتی پانی نے بعض علاقوں میں تباہی مچا دی۔ پی ڈی ایم اے خیبر پختونخوا کے مطابق 4 روز کے دوران لینڈ سلائیڈنگ، سیلاب اور دیگر حادثات میں اب تک 15 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ پاک پتن میں فرید الدین مسعود گنج شکر کے عرس کے دوران مسلسل 4 گھنٹے طوفانی بارش ہوئی، سڑکوں اور بازاروں میں پانی کھڑا ہو گیا، زائرین کو شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ حیدرآباد میں رات بھر بادل برستے رہے، جس سے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا، بعض مقامات پر پانی گھروں میں بھی داخل ہو گیا۔ شاہپور چاکر میں نہر میں 20 فٹ چوڑا شگاف پڑنے سے کئی ایکڑ اراضی اور فصلیں زیر آب آ گئیں۔ بلوچستان کے کئی علاقوں میں بھی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، سپی، کوہلو اور گرد و نواح میں بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ متاثرہ علاقوں میں متعلقہ امدادی اور بحالی کے ادارے اپنے کاموں میں مصروف ہیں۔ بینک اسلامی اور آئی بی اے کراچی کے درمیان نوجوانوں کے لیے ڈیجیٹل سرٹیفکیشن پروگرام متعارف کرانے کے لیے شراکت داری کا معاہدہ طے پا گیا۔ ڈیجیٹل سرٹیفکیشن پروگرام کا مقصد نوجوانوں کو ضروری ٹیکنیکل مہارتوں کے ساتھ تعلیم سے آراستہ اور انہیں با اختیار بنانا ہے تاکہ وہ اپنے خاندان اور معاشرے کی بہتری کے لیے کردار ادا کر سکیں۔ بینک اسلامی کے صدر سید عامر علی نے بتایا، پروگرام کے کامیاب طلباء کو غیر ملکی منصوبوں پر کام کرنے کا موقع ملے گا، پاکستان کی عالمی تجارت اور معاشی ترقی کو فروغ ملے گا۔ آئی بی اے کراچی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر ایس اکبر زیدی نے کہا، آئی بی اے کو بینک اسلامی کے ساتھ شراکت داری پر فخر ہے۔ ہم مل کر نوجوانوں کو ڈیجیٹل دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے ضروری مہارتوں سے آراستہ کریں گے۔ لیگل ایڈ سوسائٹی کے چیف لیگل ایڈوائزر اور مصالحت انٹرنیشنل سینٹر فار آربیٹریشن اینڈ ڈسپیوٹ ریزولوشن کے مینیجنگ ڈائریکٹر جسٹس ریٹائرڈ خلیجی عارف حسین کا کہنا ہے کہ ثالثی کے عمل کے ذریعے قانونی تنازعات کا سستا، آسان اور جلد حل تلاش کیا جا سکتا ہے۔ میڈیا بریفنگ کے دوران جسٹس ریٹائرڈ خلیجی عارف حسین نے بتایا، پاکستانی عدالتوں میں تقریباً 22 لاکھ مقدمات زیر التوا ہیں، جبکہ ججز کی تعداد صرف 4000 ہے، جس کے باعث ترقی یافتہ اور ترقی پذیر ملکوں میں ثالثی کے متبادل طریقوں کی افادیت بڑھ رہی ہے۔ یہ مرکز عام طبقے کے ساتھ کاروباری تنازعات میں بھی مصالحت اور ثالثی کے ذریعے تنازعات حل کرانے کے لیے کوشاں ہیں۔ غریب اور وسائل نہ رکھنے والوں کو مفت قانونی مشاورت اور خدمات بلا معاوضہ فراہم کی جا رہی ہیں۔ سینئر پروگرام مینیجر عباس علی اور سینئر مینیجر سارہ رشید نے مصالحت اور ثالثی کے لیے مسالہ انٹرنیشنل سینٹر فار آربیٹریشن اینڈ ڈسپیوٹ ریزولوشن کے قیام کے مقاصد اور کارکردگی پر روشنی ڈالی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ ضلع خیبر کے علاقے علی مسجد میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام بنا دیا گیا۔ انٹیلیجنس اطلاع پر پولیس کے سرچ آپریشن کے دوران دہشت گرد نے خود کو دھماکے سے اڑا دیا، ایڈیشنل ایس ایچ او شہید ہو گیا۔ آئی جی خیبر پختونخوا پولیس اختر حیات کے مطابق خیبر کی تحصیل جمروت میں خودکش حملہ آور کی موجودگی کی اطلاع پر پولیس الرٹ تھی۔ پولیس کے سرچ آپریشن کے دوران ایک دہشت گرد نے خود کو دھماکے سے اڑا دیا، جس سے ایڈیشنل ایس ایچ او عدنان آفریدی شہید ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے سرچ آپریشن کے دوران فرار ہونے والے دوسرے دہشت گرد کو گرفتار کر لیا۔ کلعدم ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں نے 7 مہینوں میں 2 مساجد کو نشانہ بنا کر شہید کر دیا۔ دہشت گرد تنظیم ٹی ٹی پی کے خارجیوں نے خیبر کے علاقے لنڈی کوتل میں زیر تعمیر علی مسجد کو شہید کر دیا۔ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد نے مسجد میں گھسنے کی کوشش کی، جسے پولیس آفیسر ایس ایچ او عدنان افریدی نے ناکام بنا دیا۔ اس سے پہلے پولیس لائنز پشاور کی مسجد کو دوران نماز نشانہ بنایا گیا تھا۔ سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں، پاکستان کی ترقی کا پہیہ جام کرنے والے کو اقتدار سے باہر کیا، آئندہ بھی ایسا حکمران مسلط کیا گیا تو گریبان سے پکڑ کر باہر کر دیں گے۔ وہ ڈیرہ اسماعیل خان میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ہم اس ملک کے باسی ہیں اور ہم نے اس ملک میں سیاست کی ہے اور بڑی غیرت کی سیاست کی ہے، سر جھکا کر سیاست نہیں کی، سر اٹھا کے سیاست کی ہے۔ ہم نے پوری استقامت کے ساتھ ان نااہلوں کا مقابلہ کیا، اقتدار کی کرسی سے کھینچ کر باہر پھینکا
اور اگر کل کوئی ایسے لوگ مسلط کیے گئے تو میں وعدہ کرتا ہوں آپ سے کہ انشاءاللہ اس کو بھی گریبان سے پکڑ کر نکالیں گے اور ایسے لوگوں کو ملک پر حکومت نہیں کریں گے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا کہ IMF پاکستان کا حالیہ معاہدہ خوش آئند ہے، پاکستان کی معاشی بحالی کے لیے اصلاحات میں سپورٹ فراہم کریں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری اور امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں دونوں رہنماؤں کی مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گفتگو کے بعد ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے بیان جاری کیا، جس میں بتایا گیا کہ امریکی وزیر خارجہ نے پاکستانی عوام کے ساتھ مضبوط امریکی کمٹمنٹ کا اعادہ کیا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے یقین دہانی کروائی کہ تکنیکی اور ترقیاتی اقدامات کے ساتھ پاکستان کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہیں گے، پاکستان کے ساتھ بھرپور تجارتی اور انویسٹمنٹ کے حوالے سے تعلق کو فروغ دیں گے۔ سائفر اور آڈیو لیک تحقیقات کے معاملے پر چیئرمین PTI FIA کی جوائنٹ انکوائری ٹیم کے روبرو پیش ہو گئے۔ 2 گھنٹے تک ٹیم کو بیان ریکارڈ کرایا اور سوالات کے جوابات دیے گئے۔ ذرائع کے مطابق جوائنٹ انکوائری ٹیم نے سابق وزیر اعظم سے ان کے سابق پرنسپل سیکریٹری اعظم خان کے بیان سمیت دیگر حوالوں سے سوالات کیے۔ چیئرمین PTI سے اسد عمر، شاہ محمود قریشی کے جوابات، سائفر مسودے کی گمشدگی اور آڈیو لیکس کے حوالے سے بھی سوالات پوچھے گئے۔ سابق وزیر اعظم کا موقف تھا کہ سائفر کے حوالے سے قومی سلامتی کمیٹی کے دونوں اجلاسوں کے منٹس میں سب جواب موجود ہیں۔ JIT نے تینوں رہنماؤں اور سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکریٹری کے بیانات کی روشنی میں مزید تحقیقات جاری رکھنے کا فیصلہ کیا۔ وزیر اطلاع سندھ شجیل میمن کہتے ہیں، ہم زمین کی ملکیت کے ساتھ لوگوں کو گھر بنا کے دے رکھے ہیں، سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے ہر ضلع اور تحصیل میں گھر بنیں گے۔ وہ کراچی میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ جو اس وقت پورے پاکستان میں لوگ سیاست کھیل رہے ہیں، لیکن واحد جماعت ہے پورے پاکستان کی، پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کی حکومت سندھ، جو اس وقت سیاست نہیں کھیل رہی ہے۔ جو وعدے حکومت سندھ نے آج سے کوئی 8-9 مہینے پہلے کیے تھے سیلاب متاثرین سے، ہم سیلاب متاثرین کو ان سے کیے ہوئے وعدے اور ان کا حق، جائز حق جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں express.v کے۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز اور رکھیے ہر خبر